بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أحق أن تخشى صدق الله العظيم قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله اللہ وحدہ لا شریک ہی رحمتوں اور برکتوں سے لبریز ماہ مبارک جسے شعبان المعظم کہا جاتا ہے اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ مسلمانوں کے منہ پر جلوہ فگن ہے یہ وہ برکت والا مہینہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مہینے کو اپنا مہینہ قرار دیا ہے فرمایا شعبان شہری و رمضان شہر اللہ شعبان یہ میرا مہینہ ہے اور رمضان روزے کا مہینہ یہ اللہ کا مہینہ ہے ایمان والا بندہ مومن اس برکت والے ماں کی قدر کرتے ہوئے اس کی رحمتوں اور برکتوں سے لبریز گھڑیوں کو اپنے دامن میں سمیٹتا ہے اللہ رب العالمین اس بابرکت مہینے میں کی جانے والی عبادت و بندگی کو ایمان والے کے لیے دنیا میں بھی نجات کا سبب بنا دیتا ہے اور اگلے جہاں بھی نجات کا سبب بنا دیا کرتا ہے اس بابرکت مہینے میں ایک رات جسے نصف شعبان یعنی 15 شعبان کی رات کہا جاتا ہے یہ وہ برکت والی رات ہے کہ جس میں اللہ رب العالمین تمام جہان پر نظر رحمت فرماتا ہے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا 14 شعبان کا سورج غروب ہوتے ہی 15 کی رات جیسے ہی شروع ہوتی ہے فرمایا اللہ وحدہ لا شریک آسمان دنیا پہ تشریف لاتا ہے
آسمان دنیا پہ تشریف لا کے اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، اپنے بندوں سے کہتا ہے، ہے کوئی تم میں گناہوں کی معافی مانگنے والا، میں آج اس کی زندگی کے گناہ معاف کر دوں، ہے کوئی تم میں کوئی رزق مانگنے والا، میں رزق سے اس کی جولی کو بھر دوں، ہے کوئی بیماری سے نجات مانگنے والا، اسے بیماری سے شفا عطا کر دوں، وہ رحمان و رحیم اللہ تو آسمان دنیا پہ تشریف لا کے پکار پکار کے کہتا ہے، مانگو میں تمہیں عطا کرتا ہوں، جو چاہتے ہو لے لو میں دینے کو تیار ہوں۔ ایمان والا اگر اس وقت میں ان لمحات میں اپنے دامن کو سمیٹ لے تو اس میں اللہ کی رحمت کو کوئی قصور نہیں ہوا کرتا۔ اللہ رب العزت تو ان لمحات میں ساری کائنات پہ نظر رحمت فرما رہا ہوتا ہے۔ اور پھر ایمان والا، یہ انسانی فطرت کا ایک تقاضا ہے، یہ اس کی طبیعت کی ایک ڈیمانڈ کہہ لیجئے، جو اللہ نے فطرت پیدا کی، انسانی نیچر یہ تقاضا کرتی ہے کہ بندہ جس سے خوف کھاتا ہے، کسی سے ڈرتا ہے، جس سے ڈرے گا، بچہ ہے اپنے باپ سے ڈرتا ہے اگر تو باپ سے دور ہوتا چلا جاتا ہے، شاگرد اگر استاد سے ڈرتا ہے تو وہ استاد کے زیادہ قریب نہیں جاتا، استاد کے پاس نہیں جاتا، اگر ملازم ہے اپنے مالک سے ڈرتا ہے، مالک جو بات کہے گا وہ کرنا تو اس کی ڈیوٹی، لیکن وہ مالک کے زیادہ پھر قریب نہیں ہوتا، بار بار اس کے پاس نہیں جاتا۔ جب دل میں ڈر آ جائے، خوف آ جائے، کسی بڑے کا دل میں خوف آئے تو انسان اس کے قریب نہیں جاتا۔ بسا اوقات بچے میں رات اندھیرے میں باہر نکلتے، گھر سے باہر نکلتے ڈر لگتا ہے، اب وہ رات بڑے اپنے کسی بڑے کے بغیر گھر سے باہر نہیں نکلتا، اسے اندھیرے سے خوف آتا ہے، اس سے بھاگتا ہے۔ کائنات کی کسی چیز کو دیکھ لیجئے، کسی مخلوق کو دیکھ لیجئے، جو جس سے ڈرتا ہے اس سے بھاگتا ہے، اس سے خوف کھائے گا تو دور ہوتا چلا جاتا ہے۔ لیکن حضرت امام ابو حفص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایمان والا جب اللہ سے ڈرتا ہے تو پھر دور نہیں جاتا، اس کے اور قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ دنیا میں کسی کا بھی ڈر ہو، بندہ مومن اس چیز سے دور ہوتا ہے، لیکن جس کے دل میں اللہ کا خوف، اس کی خشیت جلوہ گر ہو جائے، پھر وہ اللہ کے مزید قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ بندہ جب رب سے ڈرتا ہے، اپنے گناہوں پہ شرمسار ہوتا ہے، اپنے گناہوں پہ نادم ہوتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرنے پر، غلطی ہو جانے پر، گناہ ہو جانے پر، جب وہ علیم و خبیر رب کی بارگاہ میں حاضر ہونے سے ڈرتا ہے، تو پھر وہ راتوں کو اٹھ کے اس کی بارگاہ میں سر جھکا کے معافی مانگا کرتا ہے، پھر وہ آنکھوں سے آنسو بہایا کرتا ہے، پھر وہ اس کی زبان اللہ کی بارگاہ میں استغفار استغفار اپنے گناہوں کی معافی مانگتے گزرتی ہے۔ وہ زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ سے اگر ڈرتا ہے تو خدا کے اتنا ہی قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ ہاں، جو بندہ مومن اللہ کا خوف، اس کا ڈر اپنے دل میں پیدا کر لیتا ہے، اللہ کی رحمت آتی ہے، اس کے پورے وجود کو اپنے دامن میں سمیٹ لیا کرتی ہے۔ قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے، وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ اللہ رب العزت فرما رہا ہے، فرماتے ہیں کہ جو ڈرتا ہے، خوف کھاتا ہے، اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے، جس کے دل میں اپنے رب کا جلوہ ہوتا ہے،
वनहन नफ्स अनिल हवा, फिर वो अपने नफ्स को, अपने दिल को, अपने आप को ख्वाहिशात नफसानी से कंट्रोल करता है, फिर वो दुनिया की ख्वाहिश में, दुनिया की लालच में अपने नफ्स की तमा के पीछे नहीं जाया करता, फिर वो किसी गुनाह के काम में नहीं जाता है जो अल्लाह की बारगाह में खड़ा होने से डरता है, जो अलीम व खबीर रब की बारगाह में हाजिर होने से डरता है, फिर वो अपने आप को नाफरमानी से, अल्लाह की मासीयत से, गुनाह करने से बचाता है, फिर वो डरता है तो अपने आप को गुनाहों से रोकता है। अल्लाह फरमाता है फइन्नल जन्नत हियल मावा, वो जो अल्लाह से डरता हो, रब की बारगाह में खड़ा होने से डरता हो, फिर अपने आप को गुनाहों से बचा ले, नफसानी ख्वाहिशों से बचा ले। अब अल्लाह फरमाता है फइन्नल जन्नत हियल मावा, हम उसके लिए उसका ठिकाना अपनी नेमतों जन्नत में बना दिया करते हैं। फिर ऐसा बंदा मोमिन जन्नत का हकदार हुआ करता है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु आप तशरीफ फरमाते, जमाने खिलाफत है, एक आदमी मस्जिद में रहता है, हर वक्त अल्लाह की बारगाह में रोता रहता है, खौफ खुदा से आंसू बहाता रहता है, वो जितनी देर मस्जिद में रहते अल्लाह को याद करता रहता है। वक्त पूरा हुआ, दुनिया से चला गया, उसका इंतकाल हो गया। अब रात के लम्हे में उसे गुसल दिया गया, कफन पहनाया गया, उसे कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया। अमीरुल मोमिनीन किसी काम में मसरूफ थे, खबर ना हो सकी। चंद दिन तो आप देखते रहे, जब देखा तो वो आदमी नजर ना आया। चंद दिन गैर हाजिरी को नोटिस करने के बाद एक दिन अपने करीबी दोस्तों से पूछते हैं, कहने लगे एक नौजवान मस्जिद में रहा करता था, वो यहां बैठ के अल्लाह अल्लाह किया करता था, अल्लाह की बारगाह में आंसू बहाया करता था, वो चंद दिनों से नजर नहीं आ रहा, किधर गया? लोगों ने बताया अमीरुल मोमिनीन उसका इंतकाल हो गया, हमने उसे जनाजा पढ़ा के दफन कर दिया। आपने जैसे ही सुना फरमाया मुझे उसकी कब्र पे ले चलो। अमीरुल मोमिनीन हजरत उमर बिन खत्ताब उसकी कब्र पे जाते हैं, कब्र के पास जाके दुआ मांगते हैं, फिर कब्र के करीब खड़े होकर आप कुरान की दो तीन आयतें तिलावत करते हैं। कुरान की आयतें तिलावत करके कहते हैं कि अल्लाह इरशाद फरमाता है वली मन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, और जो अल्लाह की बारगाह में खड़ा होने से डरता है अल्लाह उसे दो जन्नतें अता फरमाता है। अरे नौजवान बता तो सही, कुरान की यह बात सच भी है कि नहीं? कब्र के अंदर से आवाज आती है अमीरुल मोमिनीन अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह ने मुझे कब्र में दो जन्नतें अता फरमा रखी। ईमान वाला जब दिल में अल्लाह का खौफ बिठाता है वो दुनियावी लज्जतों से मुंह मोड़ता है। इंसानी जो शैतानी ख्वाहिशात है, जो शैतान उसके दिल में ख्वाहिशात नफसानी पैदा करता है, नाजायज तरीके से उन्हें पूरा करने की कोशिश नहीं करता, इन ख्वाहिशात नफसानी से अपने दामन को बचाता है, फिर अल्लाह फरमाता है फइन्नल जन्नत हियल मावा, हम उसे अपनी जन्नतों में जगह दे दिया करते हैं, उसका ठिकाना जन्नत बन जाया करती है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपसे पूछा गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताइए तो सही, कोई एक तरीका बता दीजिए, कोई एक नुस्खा अता कर दीजिए, हमारी रहनुमाई फरमा दीजिए कि जिस बात से हम अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाए, उसका खौफ दिल में पैदा हो जाए, दुनिया की लज्जत दिल से कम होनी शुरू हो जाए, हम दुनियावी ख्वाहिशों के पीछे न जाए। फरमाया अक्सरू जिक्र हाजिम लज्जात यानी अलमौत, फरमाया जो लज्जतों को तोड़ने वाली है, जो ख्वाहिशात नफसानी को बर्बाद करने वाली है, फरमाया उसे कसरत से याद किया करो। अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शैतान को लगाम देने वाली, इंसानी नफ्स को कंट्रोल करने वाली कौन सी ऐसी चीज है जिसे कसरत से याद किया करे? फरमाया तुम मौत को कसरत से याद किया करो, अल्लाह तुम्हारे दिल में अपना तकवा पैदा फरमा दिया करता है। ईमान वाला तो उस घड़ी को हर लम्हे याद रखता है कि उसने अलीम व खबीर अल्लाह के पास जाना है, रब की बारगाह में हाजिरी देनी है, अलीम व खबीर अल्लाह के पास जाकर
اپنے اعمال کا حساب دینا ہے، وہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے ایمان والا اس کی بارگاہ میں آتا ہے، وہ اللہ فرماتا ہے اس سے پوچھا جائے گا تمہیں میں نے جسم دیا تھا کہاں خرچ کیا ہے، تمہیں میں نے مال دیا تھا کہاں خرچ کیا ہے، تمہیں میں نے علم دیا تھا کہاں خرچ کیا ہے، صحت دی تھی کہاں خرچ کی، اور انسانوں سے تو اللہ اپنی نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا ہمیں کس چیز نے دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے، کون سی چیز ہے جو اللہ کی یاد سے ہمیں غافل کر دیا کرتی ہے، کون سی چیز ہے جو اللہ کی بارگاہ سے ہمیں منہ موڑنے پہ مجبور کر دیا کرتی ہے۔ ایمان والا تو شیطان کے جال میں نہیں آتا، وہ تو شیطانی حربوں میں نہیں آتا، شیطان کے جالوں کو توڑتے ہوئے اس کی راتیں گزرتی ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہوئے گزرا کرتی ہے، اس کے سجدے ہوئے کرتے ہیں تو اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہاتے ہوئے گزرا کرتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جس بندہ مومن کی آنکھ سے خوف خدا سے ایک آنسو نکل جایا کرتا ہے۔ آج ہم دیکھ لیجئے اپنی زندگی کو دیکھ لیں، کسی کو اللہ زندگی دے لمبی عمر دے، حضرت نوح علیہ السلام کی زندگی دیکھ لیجئے، پہلی امتوں کے تذکرے پڑھ لیجئے، وہاں پہ لمبی لمبی زندگی 400 سال 500 سال تو لوگ اللہ کو یاد کرتے رہتے، مسلسل عبادت کرتے رہتے، اب اس میں نمازیں بھی پڑھی جاتی ہیں، اس میں روزے بھی رکھے جاتے ہیں، اس میں حج اور زکات بھی کیا جاتا ہے، اعمال صالحہ بھی کیے جاتے ہیں۔ آج اللہ اس امت کے کسی فرد کو توفیق دیتا ہے، ایمان والا 5 وقت نماز ادا کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، حج اور زکات ادا کرتا ہے، کسی غریب کی مدد کرتا ہے، مساجد کو تعمیر کرتا ہے، عمرے کے لیے جاتا ہے، جو اس سے نیکی کا کام ہو جائے وہ کرتا ہے، ساری زندگی نیکی کا کام کرتا رہتا ہے، کل قیامت کا دن ہوگا زندگی بھر کے اعمال اٹھائے جائیں گے، ساری زندگی کے حج اٹھائے، ساری زندگی کی نمازیں اٹھائی، ساری زندگی کے روزے اور زکاتیں اٹھائی، صدقہ و خیرات کیا ہے اسے اٹھایا جاتا ہے، میزان عدل میں ڈال کر اس کا وزن کیا جاتا ہے، اور نیکیوں کے پلڑے میں ڈال کے اسے تول دیا جاتا ہے۔ انسان نے 50 حج کیے اور نیکیوں کے پلڑے میں ڈال کے تول دیے جاتے ہیں۔ نبی کریم نے ارشاد فرمایا ایمان والے کی آنکھ سے ایک اللہ کی یاد میں بہنے والا ایک آنسو ایسا ہوا کرتا ہے جو اللہ کے میزان کو بھی چھوٹا کر دیا کرتا ہے، اور ساری زندگی کے عمل اور جس میزان میں تل جایا کرتے ہیں ایک آنکھ سے آنسو ہے، اور جو اللہ کی یاد میں بہتا ہے وہ نیکیوں کے پلڑے کو بھی چھوٹا کر دیا کرتا ہے۔ اللہ حضرت سیدنا عبداللہ بن شخیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ بتاتے ہیں، فرمایا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مصلی پہ کھڑے ہوتے رات کے لمحے میں اللہ کی یاد سے، اللہ کے خوف سے، اس کی محبت میں آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے، فرماتے آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہوتے، یہی حالت نہیں رہتی بلکہ اللہ کا خوف اتنا غالب آتا کہ آپ کے سینے سے ایسی آوازیں آیا کرتی تھی جیسے چولہے پہ چڑی ہوئی ہنڈیا کے اندر سے آواز آیا کرتی ہے۔ وہ اللہ کا خوف ہے، اس کی محبت ہے، اس کی یاد ہے، وہ اس کا ٹھکانہ تو ایمان والے کے دل میں ہوا کرتا ہے، وہ تو ایمان والا اپنے دل میں اپنے رب کی محبت کو جگہ دیتا ہے، اس کی محبت میں اسے یاد کرتا ہے، اس کی بارگاہ میں حاضر ہونے سے ڈرتا ہے، وہ تو اپنے گناہوں پہ شرمسار ہوا کرتا ہے۔ حضرت امام حسن بصری رحمت اللہ تعالی علیہ، آپ خلیفۃ المسلمین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک پرندے کو دیکھا درخت کے اوپر بیٹھا ہے، چونچ مار مار کے درخت کا پھل کھا رہا ہے، جیسے ہی آپ نے اس پرندے کو دیکھا نہ جانے دل میں کیا خیال آیا، بڑے لوگوں کی باتیں بھی بڑی، نہ جانے دل میں کیا خیال آیا، زبان سے کہنے لگے کاش یہ ابو بکر انسان نہ ہوتا،
काश ये मैं अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है, एक एक अमल का जवाब देना है। फरमाया काश मैं किसी दरख्त का फल होता, मुझे कोई परिंदा चूंच मार मार के खा जाता और मेरा वजूद तो यहीं पे खत्म हो जाता, कल आलिम और खबीर अल्लाह की बारगाह में मैं हाजिर न होता। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हो और जो दिल में इतना खौफे खुदा रखा करते थे, आपकी आंखों से इतने आंसू बहा करते थे, अमीरुल मोमिनीन को किसी ने देखा रुखसारों के ऊपर दो स्याल लाइनें बनी हुई है, किसी ने कह दिया और चेहरे पर स्याल लाइनों का क्या काम है, और रंगत तो साफ है चेहरे पर स्याल लाइनों का क्या काम है, और बताने वाले ने जवाब दिया और ये रात को अल्लाह की बारगाह में खड़े होते हैं आंखों से इतने आंसू बहते हैं और जिधर जिधर से आंसू गुजरते चले जाते हैं और वहां पर अल्लाह की बंदगी का निशान छोड़ते चले जाया करते हैं। ये वो लोग हुआ करते हैं जो अल्लाह की बारगाह में हाजिर होने से डरते हैं। ये बड़े लोग हैं, बड़ी बातें कर गए हैं। अल्लाह का कुरान कहता है या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, ऐ इंसान तुझे किस चीज ने गफलत में मुब्तला कर दिया है, किस चीज ने धोखे में मुब्तला कर दिया है, तू रब्बे करीम की बारगाह में हाजिर होने से डरता है, कौन सी चीज है जो तुझे धोखे में मुब्तला कर देती है। हमें शैतानी वसवसा आता है, हम दिन में 5 नमाजें अदा करते हैं, सर्दी का मौसम हो सुबह सुबह फजर की आजान की आवाज आती है, हम गर्म बिस्तर छोड़ के मस्जिद में आ जाते हैं, और कोई और मौसम हो गर्मी का मौसम हो तपती दोपहर में अल्लाह का नाम सुन के मस्जिद में आ जाते हैं। शैतान हमला करता है, कभी इंसान के दिल में ख्याल आता है मैं इतनी मुशक्कत करता हूं, 5 नमाजें अदा करता हूं, अल्लाह की बारगाह में तिलावत कुरान करता हूं, रमजान के रोजे भी रखता हूं, अल्लाह तौफीक दे तो इस्तेताद दे तो हज व ज़कात भी अदा करता हूं। शैतान दिल में वसवसा पैदा करता है, शैतान दिल में डालता है और तू तो बड़ा इबादत गुजार है, तू तो बड़ा आबिद और जाहिद है, और तूने तो अल्लाह ने जो हुक्म दिया है पूरा कर दिया है, और तू तो अल्लाह की इबादत और बंदगी का हक अदा कर रहा है। ईमान वाला इस चीज से बचता है और पूछिए अपने बुजुर्गान दीन से, और सारी जिंदगी ऐसे गुजार गए हैं कि जिंदगी का एक एक लम्हा हमें दर्स देता नजर आता है कि ये जो सारी जिंदगी अल्लाह को याद करते रहे हैं, फिर उनकी जिंदगी में ऐसे औकात आते हैं कि जिंदगी की इबादत को कुछ नहीं समझा करते, वो तो अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं रब्बल आलमीन अगर तेरी रहमत हमारे शामिल हाल होगी तो ये दुनिया भी समर जाएगी, अगला जहां भी समर जाएगा, अगर तेरी रहमत ने मुंह मोड़ लिया है तो दोनों जहानों में हमारा परेशान हाल कोई नहीं होगा। मक्का मुकरमा की सरजमी में नमाज इशा के बाद एक नौजवान आता है हरमे काबा के सहन में आके, काबातुल्ला के सामने आके नबी करीम ने इरशाद फरमाया अन नजरु इलल काबति इबादतुन, काबातुल्ला को बैठ के सिर्फ देखना, आंखों से देखना ही, चलते हुए बैठे हुए किसी हालत में भी, फरमाया काबे को तो देखना ही इबादत हुआ करता है। कितने खुश नसीब लोग हैं जो अल्लाह के घर जाते हैं, एहराम बांध के लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं बुलंद करते हैं। हाँ, ये वो खुशकिस्मत अफराद होते हैं जिन्हें अल्लाह अपने घर की हाजिरी के लिए चुन लिया करता है। नौजवान काबातुल्लाह की सरजमी में हरमे काबा में आता है नमाज इशा अदा की, नमाज इशा अदा करने के बाद सर सजदे में झुका देता है, दुआ मांगता है, अपने गुनाहों की मुआफी मांगता है, अल्लाह का खौफ है, रोता है, जुबान से कहता है रब्बल आलमीन अगर मेरा कोई अमल काबिले कबूल नहीं कयामत के दिन मुझे नाबीना कर देना, मेरी आंखें निकाल देना, कैसे तेरी बारगाह में हाजिर होगा, तेरी सारी मखलूक होगी और तू पूछेगा जिंदगी में ये गुनाह किए ये गलतियां की, तेरी मखलूक का सामना कैसे करूंगा, मौला मेरा कोई अमल कबूल नहीं कयामत के दिन आंखें निकाल देना, मेरी आंखें जाया कर देना, इनमें रोशनी ना हो इनमें बेनाई ना हो। उसके दिल में न जाने कितनी तड़प थी, किस जज्बे से वो दुआ मांग रहा था, आंखों से आंसू जारी थे, जो भी वो तो काबातुल्ला के सहन में सर सजदे में रखे दुआ मांग रहा है,
لوگ کعبۃ اللہ کا طواف کرتے کرتے اس کے قریب سے جو بھی گزرتا, اس کے پاس سے جو بھی گزرتا, اس نوجوان کی درد بھری آواز سن کر اس کی آنکھوں میں بھی آنسو جاری ہو جاتے, نوجوان کی آواز سن کر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے. رات دو منٹ, چار منٹ, پانچ منٹ, آدھا گھنٹہ, دو گھنٹے, آدھی رات وقت ایک سجدے میں گزر گیا. آج ہم یہ باتیں کرتے ہیں, باتیں کرنی تو آسان ہے, عمل کرنا بڑا مشکل ہوا کرتا ہے. پوچھئے حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ سے, اللہ کا خوف کس قدر غالب تھا, 15 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کرتے رہے ہیں, ساری ساری رات اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے نوافل ادا کیا کرتے تھے. یہ وہ جو یہ لوگ ہیں جو بڑے لوگ ہیں, اللہ کی عبادت و بندگی کر گئے ہیں, ہمیں اس کو یاد کرنے کا سبق سکھا گئے ہیں. وہ نوجوان اپنی مستی میں مگن ہے, کوئی اسے کسی کی فکر نہیں, کوئی پرواہ نہیں, سر سجدے میں ہے, اللہ کو یاد کر رہا ہے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, قریب سے جو بھی گزرتا ہے آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں. آدھی رات گزر گئی ایک ہی سجدے میں, رات کا جب دامن سمٹ رہا تھا, آدھی رات کے بعد کا وقت ہوا, وہ نوجوان بے اختیار ہو گیا, اپنے آپ پہ قابو نہ رکھ سکا. اب وہ سر سجدے میں رکھا ہے, داڑے مار مار کے روتا ہے, سر سجدے میں ہے, چیخیں مار مار کے روتا ہے, آنکھوں سے آنسو ایسے جاری ہیں جیسے کسی پہاڑ سے ابلتے ہوئے چشمے نظر آیا کرتے ہیں. جو بھی پاس سے گزرتا اس کی آنکھیں آنسو والی ہو جاتی, رونا شروع کر دیتا. بالآخر وہ وقت آ گیا, فجر سے پہلے سحری کے وقت میں آ کے اس ایک نوجوان کے ساتھ مل کے پورا حرم کعبہ رو رہا ہے, کعبہ کا طواف کرنے والے رو رہے ہیں, گویا کعبۃ اللہ کے حرم کعبہ کے در دیوار بھی رو رہے ہیں. اس کی آواز میں کتنا درد تھا, نہ جانے کتنے گناہ تھے. سر سجدے میں رکھا, اللہ کو یاد کر رہا ہے, مولا میرا کوئی عمل قبول نہیں, قیامت کے دن نہ بھی نہ کر دینا, مولا کوئی عمل قبول نہیں, قیامت کے دن آنکھیں ضائع کر دینا, کیسے تیری بارگاہ میں آؤں گا, کیسے تیرا سامنا کروں گا. رات گزر گئی, مؤذن آتا ہے کعبۃ اللہ کی سرزمین میں, حرم کعبہ میں آ کے اذان فجر دیتا ہے, فجر کی اذان دیتا ہے, کانوں میں انگلیاں ڈال کے مؤذن کھڑا ہو کے صدا بلند کرتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر, اللہ کا نام لیتا ہے. لوگ آگے بڑھے, اس ایک نوجوان نے ساری رات اللہ کو یاد کرتے گزار دی ہے, اس کی بارگاہ میں اس کے خوف سے آنسو بہاتے گزار دی ہے. دل میں سوچنے لگے, نہ جانے اس کے کتنے گناہ ہوں گے, نہ جانے کتنی غلطیاں ہوں گی, کون سی خطا ہو گئی ہے جو اللہ سے اتنا ڈرتا ہے. آگے بڑھے, آگے بڑھ کے اسے کندھے سے پکڑ کے ہلایا جاتا ہے, لیکن وہ اتنی مستی میں مگن ہے, اسے کوئی ہوش نہیں, مجھے کون ہلا رہا ہے. نماز کا وقت ہوا, لوگوں نے آگے بڑھ کے زبردستی کندھے سے پکڑ کے اٹھایا, سر سجدے سے اٹھایا, اسے کہا ارے اللہ کے بندے, سر سجدے سے اٹھا کے نماز فجر ادا کر لے, اور ساری رات تو نے اللہ سے معافی مانگتے گزار دی ہے, روتے ہوئے گزار دی ہے. وہ اللہ رحمان ہے, وہ رحیم ہے, وہ کریم ہے, وہ ستار ہے, وہ غفار ہے, وہ تو معاف کرنے والا ہے, اس کی رحمت تو بہانہ تلاش کرتی ہے, اور تو نے تو رات روتے ہوئے گزار دی, اور جتنے گناہ ہوں گے اللہ نے معاف کر دیے ہوں گے. وہ نوجوان کہنے لگا, نہیں میرے گناہ بڑے ہیں, ایک رات کے رونے سے دلتے نہیں ہے, میرے اتنے گناہ ہیں, ایک رات کے آنسو گناہوں کو کم نہیں کرتے ہیں. کسی نے کہہ دیا, ارے اپنا نام تو بتا دے, زندگی میں جب بھی تیری یاد آئے گی تیرا نام لے کے دعا مانگ دیا کروں گا, اور تیرے گناہوں کی استغفار کر دیا کروں گا. آنکھیں کھول کے روتی ہوئی آواز میں کہنے لگا, اور دنیا کا سب سے بڑا مجرم ہوں, اور مجھ سے بڑا گناہگار کہاں ہوگا. فرمایا, اور میں بغداد سے آیا ہوں, مجھے عبد القادر جیلانی کہا جاتا ہے. ہاں, یہ
لوگ ہیں جو ہمیں سبق سکھا گئے ہیں اور جو ہمیں طریقہ بتا گئے ہیں. یہ وہ عبد القادر جیلانی 40 سال مسلسل جنگلوں میں اللہ کو یاد کرتے رہے ہیں, کبھی اپنی عبادت کے زور میں مبتلا نہیں, کبھی کسی شیطانی وسوسے میں نہیں کہ میں بہت بڑا عابد ہوں, بڑی عبادت کی ہے, ہاں بڑا زہد اختیار کیا ہے, بڑا دل میں خوف خدا ہے, اور جب بھی دعا مانگتے ہیں آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں, عرض کرتے ہیں مولا کوئی عمل قبول نہیں, قیامت کے دن عبد القادر کو نابینا کر دینا, اس کی آنکھیں نکال دینا. اور یہ وہ لوگ ہیں جن کا نام لے لے کے آج ہم زندگی گزارتے ہیں. ہاں جب کوئی اللہ سے اتنا ڈرا کرتا ہے, خدا کا اتنا خوف دل میں ہوا کرتا ہے, پھر اسے زیب دیا کرتا ہے کہ وہ بغداد کی مسجد کے منبر پہ بیٹھ کے کہے ہاں یہ میرا قدم ہر ولی کی گردن پہ نظر آ رہا ہے. ہاں یہ ان لوگوں کو زیب دیا کرتا ہے جو راتوں کو اللہ کو یاد کیا کرتے ہیں. ہاں یہ زیب انہیں دیا کرتا ہے, بڑی باتیں بھی انہیں زیب دیتی ہیں وہ جو اللہ کی بارگاہ سے اس سے لو لگایا کرتے ہیں. ہم رات غفلت میں گزار دیں, رات سوئے ہوئے گزار دیں, اللہ کا قرآن کہتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے انسان کس چیز نے تجھے اپنے رب سے دھوکے میں مبتلا کر دیا ہے. اللہ سے محبت کا دعویٰ کرنے والا وہ اللہ کو روزانہ رات کو کہتا ہے اور مانگو مجھ سے کیا مانگتے ہو, ایمان والا بستر پہ سویا ہوا ہو یا اس کے مقدر کی محرومی ہے, ایمان والا تو راتوں کو اٹھ کر اللہ کی بارگاہ میں سر جھکاتا ہے, اللہ جھکنے والے سر کو دونوں جہانوں میں عزت عطا کر دیا کرتا ہے. آئیے آج اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, اللہ رب العزت آج اس جمعۃ المبارک کی بابرکت ساعتوں کے صدقے ہم سب کو ساری زندگی اپنی یاد کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.